शाबानुल मुअज़्ज़म की 14 तारीख को यानी इस महीने के आज के दिन यानी आज 14 तारीख है और आज के बारे में बता रहे हैं शब बारात के बारे में। बाद नमाज असर की नमाज पढ़ने के बाद आफ़ताब गुरूब होने के वक्त यानी कि सूरज डूबते समय बावुज़ू यानी कि वज़ू के साथ 40 मरतबा ये कलिमात पढ़े, ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलिय्यिल अज़ीम। अल्लाह पाक इस दुआ के पढ़ने वाले के 40 साल के गुनाह माफ़ फरमाएगा। तो दोस्तों, आपने देखा कि ये आधी लाइन की एक वजीफ़ा है जिससे बमुश्किल 40 मरतबा अगर आज असर के बाद और मगरिब से पहले अगर 40 मरतबा वज़ू करके पढ़ लेते हैं तो 40 साल के गुनाह माफ़ हो जाएंगे, 40 साल के गुनाह मिटा दिए जाएंगे। तो दोस्तों, देर किस बात की है, न इसके लिए किसी और चीज़ का झंझट है, न किसी और चीज़ को शामिल करना है। तो भाई फट से आप उस वक्त का इंतज़ार करिए और अगर न मालूम हो तो हमसे पूछिए, और अगर हमसे न पूछ पाएँ आप तो किसी जान पहचान वाले या इल्म वाले से पूछ लीजिए कि ये गुरूब आफ़ताब का टाइम क्या है, तो कोई भी बता देगा कि असर से लेकर मगरिब के बीच में वो टाइम होता है यानी कि सूरज डूबता है। तो जब मगरिब की अज़ान होने वाली हो उससे पहले 10 मिनट पहले आप वज़ू करके 15 मिनट पहले आप बैठ जाएं और इससे 40 मरतबा इस दुआ को, इस वजीफ़ा को 40 मरतबा आप पढ़ लें, ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलिय्यिल अज़ीम। 40 साल के गुनाह मिटा दिए जाएंगे। तो दोस्तों, आज पूरे नमाज की, आज शब बारात की रात की पूरी नमाज़ें हम आपको देंगे, बिल्कुल आप हमारे साथ बने रहें। निस्फ़ शाबानुल मुअज़्ज़म यानी कि शब बारात की रात की ये पूरी नमाज़ें आपको दी जा रही हैं। शाबान की 14 तारीख बाद नमाज मगरिब 2 रकात नमाज पढ़े, हर रकात में बाद सूरह फातिहा के सूरह हश्र की आखिरी 3 आयात 1 मरतबा और सूरह इखलास 3 दफ़ा पढ़े। इंशाअल्लाह ताला ये नमाज वास्ते मग़फ़िरत गुनाह बहुत अफजल है। ऐज़न 14 शाबान क़ब्ल नमाज इशा यानी कि इशा से पहले 8 रकात नमाज 4 सलाम से पढ़नी है। हर रकात में सूरह फातिहा के बाद सूरह इखलास 5 मरतबा पढ़े। ये नमाज भी बख्शिश गुनाह में बहुत ज़ोद असर है इंशाअल्लाहुल अज़ीम। शब बारात रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं कि शाबानुल मुअज़्ज़म की 15वीं शब की इबादत बहुत अफजल है। फरमाया इस शब को अल्लाह पाक बंदों के लिए बेशुमार दरवाज़े अपने रहमत के खोल देता है और फरमाता है कि कौन है जो आज की शब, आज की रात मुझसे बख्शिश तलब करे और मैं उसको अज़ाब दोज़ख से नजात देकर उसकी मग़फ़िरत करूं यानी कि उसके गुनाहों को बख्श दूं। फरमाया आपने कि इस शब की, इस रात की इबादत करने वाले पर दोज़ख की आग अल्लाह पाक हराम कर देता है। यानी जो इंसान इस रात की इबादत करता है, दोज़ख की आग उस बंदे के ऊपर, उस शख्स के ऊपर हराम कर दी जाती है। दोज़ख की आग उसे छू भी नहीं सकती है। नफल नमाज शाबान की 15वीं शब को गुस्ल करे। अगर किसी तकलीफ़ के सबब या फिर किसी और मजबूरी के तहत गुस्ल न कर सके, नहा न सके, तो सिर्फ़ वज़ू कर ले। बावुज़ू होकर 2 रकात तहियतुल वज़ू पढ़े। हर रकात में सूरह फातिहा के बाद आयतल कुर्सी 1 बार, सूरह इखलास 3 मरतबा पढ़नी है। ये नमाज बहुत अफजल है। ऐसा शाबान की 15वीं शब 2 रकात नमाज पढ़े। हर रकात में सूरह फातिहा के बाद, हर रकात में सूरह फातिहा के बाद आयतल कुर्सी 1 बार, सूरह इखलास 15 मरतबा और बाद सलाम के दुरूद शरीफ
100 دفعہ پڑھ کر ترقی رزق کی دعا کریں، انشاءاللہ تعالی اس نماز کے باعث، اس نماز کے وجہ سے رزق میں ترقی ہو جائے گی، گھر میں دولت کا بڑھنا شروع ہو جائے گا۔ ایضاً ماہ شعبان 15ویں شب بمانے آپ اس بات کو یاد رکھیں کہ 15ویں شب آج ہی کی رات کو کہا جاتا ہے، یعنی کہ شب برات کی رات کو۔ تو ماہ شعبان کے 15ویں شب یعنی شب برات کی رات کو 8 رکعت نماز 4 سلام سے پڑھے، ہر رکعت میں سورہ فاتحہ کے بعد سورہ قدر، ایک بار سورہ اخلاص 25 مرتبہ پڑھے مغفرت گناہ کے واسطے۔ یہ نماز بہت افضل ہے، یعنی کہ گناہوں کو بخش دیتی ہے، یہ نماز گناہوں سے بخشوا دیتی ہے اور گناہوں کو مٹوا دیتی ہے۔ انشاءاللہ تعالی اس نماز کے پڑھنے والے کی اللہ پاک بخشش فرمائے گا۔ ایضاً یہ بھی 15ویں شب یعنی شب برات کی رات کو 8 رکعت نماز 2 سلام سے پڑھے اور ہر رکعت میں سورہ فاتحہ کے بعد سورہ اخلاص 10 مرتبہ پڑھے۔ اللہ پاک اس نماز کے پڑھنے والے کے لیے بے شمار فرشتے مقرر کرے گا جو اسے عذاب قبر سے نجات کی اور داخل بہشت ہونے کی خوشخبری دیں گے، یعنی کہ وہ جہنم سے آزاد ہے اور جنت میں وہ داخل ہوگا۔ فرشتے اس کے کانوں میں یہ خبر سنائیں گے، سبحان اللہ۔ 15ویں شب یعنی شب برات کی رات کو 14 رکعت نماز 7 سلام سے پڑھے، یعنی 2 رکعت کی نیت کرے اور 14 رکعت نماز پڑھے، اور ہر رکعت میں بعد سورہ فاتحہ کے یعنی الحمد شریف پڑھنے کے بعد سورہ کافرون یعنی قل یا ایھا الکافرون 1 بار پڑھے، اور سورہ اخلاص یعنی قل ھو اللہ احد 1 بار پڑھے، اور اس کے بعد سورہ فلق یعنی قل اعوذ برب الفلق 1 بار پڑھے، اور اس کے بعد سورہ ناس یعنی قل اعوذ برب الناس 1 بار پڑھے۔ بعد سلام کے اسی طرح 2 رکعت پورا کر لے اور سلام پھیرنے کے بعد آیت الکرسی 1 دفعہ، پھر سورہ توبہ کی آخری آیات لقد جاءکم رسول سے عظیم تلک 1 بار پڑھے۔ دنیاوی اور دینی مقاصد کے لیے یہ نماز بہت افضل ہے۔ ایضاً 15ویں شب کو 8 رکعت نماز 2 سلام سے پڑھے، یعنی کہ 2 بار نیت کرے 4 رکعت کی۔ پہلی رکعت میں سورہ فاتحہ کے بعد الحمد شریف کے بعد علم نشرح سورہ علم نشرح 10 مرتبہ، تیسری میں بعد سورہ فاتحہ کے سورہ قدر یعنی انا انزلنا 10 مرتبہ، چوتھی میں سورہ فاتحہ کے بعد سورہ اخلاص یعنی قل ھو اللہ احد شریف 10 مرتبہ پڑھے، پھر 4 رکعت اسی ترکیب سے پڑھے، بعد سلام کے 70 مرتبہ استغفار اور 70 مرتبہ درود پاک پڑھ کر اپنے گناہوں کی توبہ کرے۔ انشاءاللہ تعالی اس نماز پڑھنے والے کے گناہ صغیرہ کبیرہ، چھوٹے گناہ بڑے گناہ اللہ پاک معاف فرما کر مغفرت فرمائے گا، یعنی کہ بخش دے گا۔ وظائف کی بات کریں، یہ تو نمازیں تھیں، لیکن وظائف کی بات کریں تو 15ویں شب کو یعنی شب برات کی رات کو سورہ بقرہ کا آخری رکوع آمن الرسول سے کافرین تک 21 مرتبہ پڑھنا امن و سلامتی حفاظت جان و مال کے لیے بہت افضل ہے۔ ایضاً 15ویں شب سورہ یاسین شریف 3 مرتبہ پڑھنے سے 3 فائدے ہوتے ہیں۔ ترقی رزق میں بڑھوتری ہوتی ہے، درازی عمر میں زیادتی ہوتی ہے، ناگہانی آفتوں سے محفوظ رہنا انشاءاللہ عز و جل، یعنی کہ وہ مصیبت جو بغیر بتائے بغیر معلومات کے وہ مصیبتیں بلائیں آ جاتی ہیں، ان تینوں چیزوں سے آپ محفوظ رہیں گے اگر 3 مرتبہ سورہ یاسین شریف کا تلاوت کر لیتے ہیں تو۔
ایضاً شعبان کی 15ویں شب کو یعنی کہ شب برات کی رات کو سورہ دخان 7 مرتبہ پڑھنی بہت افضل ہے۔ اس کے بارے میں آتا ہے انشاءاللہ تعالی پروردگار عالم 70 حاجات دنیا کے اور 70 حاجات عقبہ کی قبول فرمائے گا، یعنی کہ آپ کے 70 حاجت دنیا کے اور 70 حاجت یعنی 70 ضرورت آخرت کے، 70 آپ کے 140 حاجتوں کو اللہ تعالیٰ قبول فرمائے گا۔ تو دوستوں یہ رہے آپ کو نماز اور کچھ وظائف اس رات کے لیے جن کو آپ ضرور کریے گا۔ ہم نے اپنے طرف سے ہر طرح سے کوشش کیا ہے کہ آپ کے ذہن میں ان باتوں کو اتار سکیں، اور انشاءاللہ امید رکھتے ہیں کہ آپ کو باتیں سمجھ میں آ گئی ہوں گی، اور اگر جو باتیں سمجھ میں نہیں آئی ہیں تو کامنٹ کریے، انشاءاللہ یہ بھائی آپ کا حاضر ہے، جو آپ پوچھیں گے ضرور بتائیں گا۔